नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अहम खबर से। आपको बताएं कि पेशावर में तारीखी ग्रैंड जिरगे में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खैबर पख्तूनख्वा के मुशीरान, उमायदीन और नुमाइंदों के तारीखी ग्रैंड जिरगे से खिताब करते हुए कहा कि फ़ौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और पाकिस्तान के अवाम एक हैं। जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। इस मौके पर उन्होंने मजीद कहा कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में हालिया इजाफा दहशतगर्दों की जानिब से मुज़ाकरात को बहाल कराने की नाकाम कोशिश है। अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अबूरी अफगान हुकूमत के माबैन होंगे। किसी भी ग्रोह या जत्थे से बात नहीं की जाएगी। अफगान हुकूमत को मुखातिब करते हुए आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ और भी हो सकता है। पाकिस्तान के आइन में हाकमियत सिर्फ अल्लाह की ज़ात की है। आर्मी चीफ ने कहा कि मैं और मेरी बहादुर फौज दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे। दहशतगर्दों के पास रियासत के सामने सर तस्लीम में खम करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। हम अल्लाह के रास्ते में जहाद कर रहे हैं और कामयाबी इंशाअल्लाह हमारी ही होगी। आज का जो हमारा बेसिक क्वेश्चन होगा, जो पहला सेशन होगा, वो इसी गुफ्तगू के हवाले से होगा। आर्मी चीफ ने जो बयान दिया है इस ग्रैंड जिरगे से खिताब करते हुए, उसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो हम हाईलाइट करेंगे, अपने मेहमानों के सामने रखेंगे और उनसे जानना चाहेंगे कि इस हवाले से उनका क्या ओपिनियन है। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ कराते गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट सज्जाद तरीन साहब। खुशामदीद कहना चाहूँगी सर आपको। चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपको भी वेलकम करना चाहूँगी। प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार जुल्फ़िकार अली अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहना चाहूँगी। सज्जाद तरीन साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगी। जिस तरह से हम आर्मी चीफ के खिताब को कोट कर रहे हैं और उसमें बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, स्पेशली हालिया दहशतगर्दी की लहर के हवाले से जो कहा है आर्मी चीफ ने, उस पर मैं थोड़े से पॉइंट्स को रेस करना चाहूँगी। और जो अफ़गान हुकूमत से मुज़ाकरात की बात की, क्या अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के एहसानात का बदला चुका सकता है, आपको लगता है? देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि जो अफ़गान कौम है उन पर जो हमने इतने एहसान किए हैं कि वो हमारे किसी एक एहसान का भी बदला नहीं चुका सकते। यकीनन ऐसा ही। हमने उनके लिए जानें कुर्बान की, हमने उनको अपना मुल्क जो है वो पनागाह बना के दी, वो यहाँ आए और रहे, और उसके बाद उन्होंने हमारे मुल्क को एक खाना जंगी में तब्दील करने की कोशिश की। हमारे गली मोहल्लों में उन्होंने धमाके किए। मतलब हमने तो बहुत कुछ किया, उन्होंने हमारे लिए तबाही और बर्बादी के कुछ नहीं किया। मैं ये समझता हूँ कि ये जो पिछली हमारी 35-40 साल तारीख़ है, जब जनरल ज़िया-उल-हक़ के ज़माने में ये जहाद शुरू हुआ और मुशर्रफ के ज़माने में जब इन मुजाहिदीन को दहशतगर्द करार दिया गया, ये पूरी अगर आप तारीख़ देखें तो इसमें हमने बहुत मरतबा इनसे मुज़ाकरात किए हैं। अफ़गान गवर्नमेंट से भी किए हैं, तालिबान के मुख्तलिफ़ ग्रुप से भी किए हैं, TTP के ग्रुप से भी किए हैं। लेकिन वो मुज़ाकरात का हम जो उनके पास मुज़ाकरात करने जाते हैं वो ये समझते हैं कि शायद वो कोई बहुत बड़ी चीज़ है। मैं समझता हूँ कि अब वो वक्त नहीं है कि इनसे मुज़ाकरात किया जाए, क्योंकि इनकी वजह से पाकिस्तान ने बहुत मुश्किलात देखी हैं। दुनिया भर में पाकिस्तान को जो मुश्किलात का सामना है वो इन अफ़गानिस्तान की वजह से, इन अफ़गानियों की वजह से हैं। तो अब मैं ये समझता हूँ कि अब अफ़गानिस्तान को और अफ़गानियों को उनके हाल पे छोड़ देना चाहिए। हाँ, पाकिस्तान में अगर कोई कार्रवाई करे, पाकिस्तान में अगर किसी किस्म की पाकिस्तान के आइन और कानून के ख़िलाफ़ कोई बात करता है तो उसे कुचल के रख देना चाहिए, उससे कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। दहशत गर्दों से मुज़ाकरात का जो सिलसिला है ना, जो माजी में भी हम करते रहे हैं, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, आइंदा भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बहुत सारे हमारे उलमाए दीन जाते रहे हैं, मुज़ाकरात वहाँ करते रहे हैं, बातचीत भी, उसका क्या रिज़ल्ट निकले। फिर उसके बाद जब वो चाहते हैं, जहाँ चाहते हैं धमाका कर देते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल उनके साथ अब कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद कर देना चाहिए, उनके खिलाफ एक भरपूर एक्शन होना चाहिए। जो अफ़गानी पाकिस्तान में रहते हैं, अगर वो पाकिस्तान के आइन और कानून को तस्लीम करते हैं और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं तो ठीक है, वरना मैं समझता हूँ उनको भी यहाँ से जो है चलता करना चाहिए। हमने बहुत इनका कोई कर लिया जी, हमने इनका कोई ठेका उठा रखा है, हमारे मुल्क की हालत देखें क्या होगी, इनकी वजह से हो गई है। तो अब जो है ना, मैं समझता हूँ कि बस अब इनसे मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। हमारे सामने है, वो इन्हीं की वजह से। अब देखें ना, बाजौर में अभी जो वाक़या हुआ है, मतलब गरीब लोग मारे गए, एक मासूम मैं वहाँ गया कुछ दिन बाद, मैंने वहाँ देखा जाके, और वो जो जिन लोगों के घर वाले मारे गए हैं वो गरीब लोग हैं। एक मासूम बच्चा जो वहाँ उस जलसे में वो बेचारा चिप्स और इस तरह की चीज़ें बेच रहा था, अपने घर का वो बड़ा था, वो भी मारा गया है। ये कोई इंसानियत है? आप बताएं, ये कहाँ के मुसलमान हैं? तो इनसे कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए।
ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور بھرپور ایکشن ہونا چاہیے. جہاں یہ کوئی بات کریں وہاں ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. مذاکرات والی بات جو ہے نا وہ صرف ایسا ہے کہ مذاکرات کر لیں, مذاکرات کا اپنے آپ کو تسلی دیں, ان کو جب موقع ملتا ہے پھر وہ کوئی نہ کوئی اٹیک کر دیتے ہیں, کوئی نہ کوئی ایکشن کرتے ہیں. سجاد ترین صاحب کا پوائنٹ آ گیا. عبداللہ گل صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی. جس طرح سے ہم آرمی چیف کی بات کریں کہ انہوں نے کہا کہ مذاکرات کو بحال نہ کرانے کی کوشش ہے, یہ جو حالیہ دہشت گردی کی ایک لہر اس وقت ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کیا کوئی تیسری قوت بھی اس میں ملوث ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. آرمی چیف نے آج قبائلی عمائدین کے ساتھ یہ قلعہ بالا حصار پشاور میں گفتگو کی اور اس کے اندر بڑا واضح انہوں نے موقف اختیار کیا, بڑے اپنے جو اسلامی حوالے ہیں وہ دیے اور یہ بھی بتایا کہ ریاست مدینہ کے بعد بننے والی پاکستان وہ واحد ریاست ہے جو اسلام کی وارث ریاست ہے, اس لیے اس نظام کو تو آ کے رہنا ہے. اب دوسری طرف آ گئی کہ ہمارے جو آئے دن بارڈر کے اوپر ایک مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. بڑی بھارت نے چالاکی سے ہمیں جو مشرقی سرحد ہے وہاں سے اٹھا کے مغربی سرحد کے اوپر الجھا دیا ہے, اور اس میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ وہاں 5 جو کونسل خانے ہیں ہم نے وہ بھی دیکھے کہ وہ 5 کونسل خانے جو ہے وہ کس کے ہیں. اور بھارت کے جو آپ کو معلوم ہے کہ جب طالبان کی حکومت نہیں آئی تھی تو وہاں 5 کونسل خانے جو ہے وہ باقاعدہ ان کے کام کر رہے تھے. اب اس میں جو سجاد ترین صاحب نے جو بات کہی ہے میں بالکل احترام ان کا کرتا ہوں اور اس بات سے اتفاق کی رائے رکھتا ہوں کہ دہشت گردوں سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے, لیکن ہمیں یہ ضرور دیکھنا ہے کہ اگر کیا ہم بھارت سے مذاکرات کر رہے ہیں, بھارت سے بڑا بھی کوئی دشمن ہو سکتا ہے, کیا ہم امریکہ سے مذاکرات کر رہے ہیں جو آج ہر قسم کی جو سازش ہے پاکستان میں, چاہے وہ سیاسی سازش ہو, چاہے وہ آپ کی ٹی ٹی پی کو اسلحہ کس کے پاس ہے. ابھی یہ جو باجوڑ کی بات کی گئی, اسی طریقے سے پہلے زوب گیریزن کے اندر کیا امریکی اسلحہ برآمد نہیں ہوا؟ تو پھر ہوا نا. اس کا مطلب ہے کہ ہم اس سے بھی مذاکرات کر رہے ہیں. مذاکرات کبھی بند نہیں کیے جاتے, لیکن ایک بات جو تاریخ کے پہلو کو ہمیں درست رکھنی چاہیے, جب سوویت یونین آیا تو سوویت یونین کے عزائم پاکستان کے اندر آنے کے تھے, یہ تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن جب امریکہ آیا تو اس کے اور مقاصد تھے, وہ پاکستان کو ڈی نیوکلیئرائزیشن کی طرف لے کے جانا چاہتا تھا بھارت اور اسرائیل کی ایما کے اوپر. اب یہ بھی حقیقت ہے کہ سوویت یونین جب آیا تو پاکستان کی جو جنگ تھی وہ وہاں کے مجاہدین نے اس وقت لڑی. یہ ایک ریالٹی ہے جس کو پوری دنیا کے کتابوں میں لکھا گیا ہے. اور پھر طالبان جب آئے تو وہ بھی ایک بات تھی, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ جو مذاکرات کی بات جنرل عاصم منیر صاحب نے کہی وہ یہی کہی کہ ہم کسی گروپ اور گروہ سے نہیں بلکہ ہم ایک حکومت سے بات کریں گے, کیونکہ ماضی میں آپ کو یاد ہے کہ جب ڈائیلاگ شروع کیا گیا باجوہ صاحب کے دور کے اندر تو وہ ایک گروہ کے ساتھ گفتگو کرنا شروع کی, نتیجہ یہ ہوا کہ اس گروہ کی طاقت میں اضافہ ہو گیا, اس لیے ان کے ساتھ تو مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس کے اندر ہم کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. اس لیے یہ ضرورت ہے کہ اگر آپ کسی کو, پہلی بات ہے کہ ہم وہ بات کریں کہ جو ہم کسی کو اگر نکال سکتے ہیں. اس ٹائم پہ تقریباً کوئی 32 لاکھ جو رجسٹرڈ افغانی ہیں وہ پاکستان میں رہ رہے ہیں. آپ ان کو نکال نہیں سکتے, وہ ملک کے طول و عرض کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں آپ کو اپنی پالیسیاں سٹرکٹ کرنی چاہیے. سر یہ بہت اچھی بات آپ نے کی کہ ہمیں اپنی پالیسیوں کو سٹرکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اسی کو کنٹینیو کریں گے. لا ایکسپرٹ نوید ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر خوش آمدید کہنا چاہوں گی آپ کو پروگرام میں. کیا کہنا چاہیں گے جو ڈسکشن ہو رہی ہے, جس طرح سے آرمی چیف کا بیان بھی ہم نے کوٹ کیا اور اس میں دہشت گردی کی جو حالیہ لہر پاکستان میں ہے یقیناً اس میں افغانستان سے ہی لوگ ملوث ہیں, دہشت گرد افغانستان سے ہی بلانگ کرتے ہیں. اب مذاکرات کی بات جب بیچ میں آتی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کیا مذاکرات کی راہ ہموار ہونی چاہیے؟ جس طرح سے ناکام ہوتی جا رہی ہے یہ کوشش, کیا کوئی تیسری قوت ملوث ہو سکتی ہے اس میں؟ دیکھیں میں ایک تو بھائی کے یہ بات سے اتفاق کروں گا کہ مذاکرات کے دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے, لیکن ہمیں اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا ہے. آپ سوچیں کہ جب امریکہ نے افغانستان میں یہ جنگ چھیڑی اور وہاں سے لاکھوں کی تعداد میں افغانستانی جو ہے وہ پاکستان میں آئے, تو پاکستانی گورنمنٹ نے اور پاکستانی عوام نے ان کو خوش آمدید کہا, ان کو گلے سے لگایا, اپنے منہ کا نوالا ان کو کھلایا. حالانکہ اس کے نتیجے میں ہمیں بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑا, لیکن اس کے بدلے میں اب آپ دیکھیں کہ جب اب وہ افغانستان کی حالت بہتر ہو رہی ہے تو وہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ہر طریقے سے وہاں پہ بھارت کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں.
وہاں ان کو تو چاہیے تھا کہ وہ ساری زندگی بھی اگر وہ ہمارا احسانات کا بدلہ چکاتے رہتے تو وہ ہمارے احسانات کا بدلہ نہیں چکا سکتے تھے. بالکل. آپ دیکھیں یہ دہشت گردی کی لہریں، یہ اسلحہ، یہ ساری چیزیں یہ اس کے بعد پاکستان میں آئی ہیں. پہلے اس سے پہلے پاکستان میں دہشت گردی یا اس طرح کے کوئی واقعات نہیں ہوتے تھے. تو اگر مذاکرات، آرمی چیف صاحب نے بیان مل کر ٹھیک دیا کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو کچھ سالڈ طریقے سے کسی حکومت سے کی جائے، کسی گروہوں سے بالکل نہ کی جائے، کیونکہ وہ پھر اسی طریقے سے وقتی طور پہ جب انہیں پتہ لگتا ہے کہ یہ ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، وہ مطالبات پہ آ جاتے ہیں، مذاکرات پہ آ جاتے ہیں، اور جب وہ تھوڑا سا طاقت پکڑتے ہیں تو وہ اسی طرح دہشت گردی. ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا ہے. ناظرین، ہمارا بیسک سوال یہی تھا کہ افغانستان پاکستان کے احسانات کا بدلہ چکا سکتا ہے، تو صرف اس کا ایک ہی جواب ہے کہ افغانستان پاکستان کے احسانات کا بدلہ نہیں چکا سکتا. ایک بریک کی جانب بڑھیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بڑھیں گے اپنے سیکنڈ ٹاپک کی جانب. چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں گرفتاری کے بعد اٹک جیل منتقل کر دیا گیا ہے. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی سربراہی سے ہٹانے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے. اب جاننا ہمیں یہ ہوگا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہوگا، مزید توشہ خانہ کیس میں کیا صورتحال دی جائے گی اور اس کا جائزہ ہم کیسے لے سکتے ہیں، اس کو ہم کیسے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، آنے والے وقت میں کیا چیزیں اہم ہیں جو ہماری جانکاری کے لیے ضروری ہیں. ذرا سجاد ترین صاحب سے پوچھ لیتے ہیں اور ان سے جان لیتے ہیں. سر، پہلے تو چیئرمین پی ٹی آئی کا سیاسی مستقبل اب کیا رہ جائے گا، اس حوالے سے بھی ہمیں بتا دیجئے. اور توشہ خانہ کیس میں کیا چیئرمین پی ٹی آئی کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے، کوئی امید باقی ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو ان کو ایک جگہ سے سزا ہو گئی ہے، ان کے پاس اپیل کا حق موجود ہے، وہ اس میں جائیں اور پھر دیکھیں. کورٹ جو ہے، پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ آزاد ہیں، اور آزاد عدالتیں جو ہیں پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق عمل کرتی ہیں. پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق دیکھا جائے گا ان کا کیس، اور پھر اس پر جو بھی ہوگا چیزیں ان کو آئین اور قانون کے مطابق ہوگی ان کے ساتھ. ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی قانون سے اور آئین سے ہٹ کے کوئی بات ہو. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا جو انہوں نے کہا نا آپ نے کہ وہ سیاست تو ان کی اب ایسی چلتی رہے گی. دیکھیں، بات یہ پارٹی ان کی ختم ہو گئی، لوگ ان کو چھوڑ کے چلے گئے. اور یہ ہوا کیوں ہوا؟ اس لیے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، آپ کے 101 اختلافات ہو سکتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو پھانسی لگ گئے، ذوالفقار علی بھٹو جو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہو گئیں. لوگوں نے سندھ میں نعرے لگائے کہ پاکستان نہ کھپے. آصف علی زرداری نے کہا پاکستان کھپے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اب پاک فوج جو ہے وہ ہماری اس ملک کی سلامتی کی ضامن ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں جو علامت ہے، آپ اس پر آپ کے کارکن چڑھ دوڑے ہیں. اور اب تو ویڈیوز سامنے آ گئی ہیں جس پہ آپ نے کہا کہ جی یہ کرنا ہے فلاں نے، یہ کرنا ہے فلاں نے، یہ کرنا ہے. وہ ایک اکاڑے کے شمشان بخاری صاحب ہیں، ان کی بھی آ گئی. اس طرح نہیں ہو سکتا. ایک بات. دوسری بات، بدقسمتی ہماری دیکھیں کیا ہے. ہمیں خان صاحب کہتے رہے ہیں کہ جی ہم تو ریاست مدینہ بنانے جا رہے ہیں، اور پیچھے یہ وارداتیں کرتے رہے ہیں. بھئی اگر آپ ریاست مدینہ کا کون سا ایسا حکمران تھا جس نے اس قسم کی وارداتیں کی ہوں؟ ریاست مدینہ کے حکمران جو تھے وہ تو جب اپنے نجی محفل میں گفتگو کرتے تھے وہ دیا بند کر دیتے تھے کہ جناب یہ ریاست کا تیل نہ خرچ ہو. ٹھیک ہے، آپ ہمیں کہتے رہے ہیں، ہمارے سامنے یہ فلسفہ بیچتے رہے ہیں، یہ چورن بیچتے رہے ہیں کہ ریاست مدینہ بنانے جا رہے ہیں، ریاست مدینہ، اور ادھر سے آپ چوری اور ڈاکے مارتے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاست ان کی اسی طرح چلتی رہے گی، لیکن وہ والی اب بات نہیں ہے، نہ ان کو وہ سہولت میسر ہے نہ کچھ ہے. تو بس یہ اسی طرح جیسے اور بہت سارے لوگ کر رہے ہیں پاکستان میں سیاست، کہیں کونے خدرے میں بیٹھ کے یہ بھی سیاست کرتے رہیں گے، اپنی جو ہے نا چھوٹی سی ایک دکانداری چلتے رہیں گے. پارٹی کی اب یہ صدارت کر نہیں سکتے. اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ بڑے خوش ہیں، وہ اس چکر میں تھے. شاہ محمود قریشی صاحب نے یا ان کے والدین نے تو وہ تو انگریزوں کے ساتھ رہے ہیں، انہوں نے تو انگریزوں کے سامنے کبھی مزاحمت نہیں کی. وہ کیسے مزاحمت کریں گے؟ وہ کچھ دن کے لیے جیل میں گئے، وہ اسی انتظار میں تھے کہ یہ پکڑے جائیں صاحب اور ان کے یہ نائل ہو جائیں. ان کو پارٹی مل گئی ہے، اب وہ کوشش کریں گے پارٹی چلانے کی. مجھے تو یہ بھی مطلب کچھ دوستوں نے بتایا کہ جو لوگ چھوڑ کے چلے گئے ہیں وہ ان کو بھی واپس بلا رہے ہیں کہ آئیں جی ہم خود ایک پارٹی چلاتے ہیں. یہ تو جب وہ اب الیکشن میں جائیں گے تو پھر شاہ محمود صاحب کا بھی پتہ چلے گا. الیکشن میں جا پائے گی پی ٹی آئی؟ دیکھیں، وہ بات یہ ہے کہ وہ کسی نام سے یا جس طرح پارٹی ابھی بین تو نہیں ہوئی، پارٹی تو جا سکتی ہے الیکشن میں، لیکن کیا شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ کوئی ڈیلیور کر سکیں گے؟ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ ان کی جو ملتان کی سیاست ہے، ابھی آپ کو پتہ ہے چند ماہ پہلے جو ایک ضمنی الیکشن میں ان کی بیٹی ہاری ہے گیلانی صاحب سے، تو اس وقت بھی میں نے یہ اپنے پروگرام میں کہا تھا
کہ یہ ایک طرف غرور اور تکبر اور دوسری طرف عاجزی کا مقابلہ تھا۔ شاہ محمود قریشی صاحب میں بڑا غرور ہے، بڑا تکبر ہے، وہ تو لوگوں، ان کے تو دروازے لوگوں پر بند ہوتے ہیں۔ جو اپنا ایک حلقہ نہیں بچا سکے وہ مجھے یہ بتائیں کہ پوری پارٹی اور پورا پاکستان میں کیسے حلقہ بنائیں گے اور کیسی سیاست چلائیں گے؟ اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ عبداللہ گل صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی۔ صرف اگر ہم توشہ خانہ کیس کے فیصلے کی بات کریں تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ عجلت میں کیا گیا، کچھ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیئر ٹرائل نہیں ہوا، سزا نہیں ہونی چاہیے تھی۔ آپ کا اس حوالے سے کیا اوپینین ہے؟ دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے کہ یہ جو کیس تھا اس کی تقریباً مدت زیادہ سے زیادہ 3 ماہ تھی، لیکن یہ 14 مہینے چلا، اور اس کے اندر خود پی ٹی آئی کے وکلا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لیت و لال سے کام لیتے رہے تقریباً 8 ماہ تک۔ تو اجلت کہاں سے آ گئی؟ آپ نے جن لوگوں کو پیش کرنا تھا وہ تو پیش نہیں ہوئے، ان کے آگے پیچھے جو لوگ تھے آپ ان کو گواہان کے طور پر پیش کرتے رہے، جس کا بالکل کوئی قانونی طور پہ نہیں طریقہ، اور آپ خود بھی غائب ہو گئے، جو چیئرمین پی ٹی آئی تھے وہ بھی نہیں آئے۔ اگر سچے تھے تو اس ٹائم پہ وہ کھڑے ہو کے برملا بتاتے کہ ہاں جی یہ میری ثبوت ہیں۔ کبھی وہ کسی کو انوالو، کسی پہ کبھی کوئی الزام، کبھی کسی پہ الزام۔ دیکھیں، جو بریگیڈیئر وسیم صاحب کا نام آیا جو ان کے ایم ایس تھے، وہ بالکل غلط بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی کو ایئرپورٹ لینے جانا ہوتا تھا یا وہ کہتے تھے کہ جی گاڑیاں میری لگوا دو، تو ایم ایس کا کام تو ایک حکم کو ماننا ہے۔ انہوں نے کوئی خود تو اسسمنٹ کی نہیں ہے، ان کو کہا گیا کہ آپ اسسمنٹ کے لیے بھیج دیں، اور ابھی بھی یہ تعین نہیں ہے۔ تو اگر اسسمنٹ کے لیے کہا گیا اور انہوں نے آگے فائل جو ہے وہ متعلقہ برانچ کو فارورڈ کر دی، تو وہ تو پوسٹ آفس کا کردار ادا کرتے ہیں، اس سے ان کا کیا تعلق ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ سب ہیلے بہانے تھے۔ لیکن جو بات یہ ہے کہ آپ پاکستان میں لوگوں کو نااہل تو کر دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگ دوبارہ آ جاتے ہیں، اور پھر کچھ عرصے، اور سیاست اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے اندر آپ تقریباً کوئی 5 سال 10 سال کے بعد آپ کو پھر سے موقع ملتا ہے۔ لیکن یہاں جو چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے بات ہے کہ وہ آج سے 5 سال 7 سال کے بعد ان کی عمر کیا ہوگی؟ وہ ایک بزرگ سیاستدان جو ہے ایک کہلانا شروع ہو جائیں گے۔ وہ آلریڈی بزرگ ہیں، لیکن چلیں فٹنس ہے، لیکن پھر بھی وہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ان کے حوالے سے ابھی اور کیسز ہیں، دیکھیں نا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا ایک کیس موجود ہے کہ جو بہت ہی خطرناک ہے۔ دوسری ہے وہ القادر ٹرسٹ کا کیس ہے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ کہہ دینا کہ اتنی آسانی سے جو ہے وہ معاملات ٹل جائیں گے۔ اب جو عدلیہ کی بات ہے، دیکھیں عدلیہ کا جھکاؤ رہا ہے دنیا کے اندر۔ ہم نے دیکھا ہے کہ چند کیسز میں ہم نے باقاعدہ دیکھا کہ بینچ کی تشکیل جو ہے وہ فیصلے کی جو ہے نوید ہوتی تھی۔ ابھی جو اس میں اہم ترین بات ہے، میں آپ کو وہ کرنا چاہتا ہوں، یہ آپ کے لیے ایک بریکنگ نیوز ہے۔ وہ یہ ہے کہ ڈومینک گریو جو کہ 2008 اور 9 کے اندر باقاعدہ برٹش جو ہوم سیکٹری کے شیڈو منسٹر رہے، برٹش ہوم منسٹر کے شیڈو منسٹر رہے، اور بعد میں اٹارنی جنرل بنے، زیک گولڈ سمتھ اور جمائمہ گولڈ سمتھ، اور ان کے تمام رفقا جو ہے وہ بیٹھ کے باقاعدہ پاکستان کی عدلیہ کو انفلوئنس کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اور وہاں بیٹھ کے ایک جو ان کی لابی ہے، جو یہودی لابی ہے، وہ پوری طریقے سے سرگرم ہے۔ اور یہ میں اسی لیے نام لے کے بتا رہا ہوں، یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے۔ اور یو اے ای کے اندر چند ایسے پولیٹیشنز جو وہاں بیٹھ کے باقاعدہ جو یو اے ای کے جو سابق انٹیلیجنس چیفز ہیں اور وہاں کی جو اشرافیہ ہے ان کے ساتھ رابطے کر کے، اور خاص طور پہ وہ سفیر جو کہ یو اے ای کے امریکہ میں ہوتے ہیں، ان کے ذریعے محمد بن سلمان صاحب تک پیغام رسانی کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے کوئی جہاز بھیج دیا جائے، پاکستان کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا جائے، پاکستان کی ریاست کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا جائے، اور بیک ڈور چینلز کو استعمال کیا جائے۔ یہ ہے وہ باتیں جو بڑی خطرناک ہے۔ میرے خیال میں ایسے لوگوں کا ہمیں جو ہے وہ محاسبہ بھی کرنا چاہیے۔ ایک دفعہ فیصلہ کیا جائے، چاہے وہ میرے سے ہی کیوں نہ ہو، لیکن احتساب شروع کیا جائے۔ اور جن لوگوں نے 9 مئی کے واقعات کیے ہیں، 9 مئی ایک سازش تھی، اس کے تحت ہماری ریاست کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچا، اس کے تحت آپ نے افواج پاکستان میں بغاوت کرانے کی خدا نہ خواستہ کوشش کی، وہ تو اللہ کی مہربانی تھی کہ ناکام ہوا۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جس طریقے سے آج جب ہم پہلے سیگمنٹ پہ ٹی ٹی پی کی بات کر رہے تھے، تو کیا ٹی ٹی پی کے جو جیل توڑے گئے اور جس طریقے سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا،
बन्नू जेल का वाकया आपके सामने है, दीगर आपके सामने वाकयात हैं, ये बड़े अहम मामलात हैं। यकीनन सर, हम इसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। सवात के अंदर जो दोबारा अपराइजिंग शुरू हुई डेफिनेटली और सर, फिर ऐसे ही जिस इसी तरीके डिस्कशन से को हम जरा कंटिन्यू करते हैं। नवीद मलिक साहब, आपको क्या लगता है चेयरमैन पीटीआई के पास अब कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं? कानूनी ऑप्शंस की बात कर रही हूँ। देखें, चेयरमैन पीटीआई को तोशाखाना केस में 3 साल की सजा हुई और 1 लाख रुपया जुर्माना हुआ। जी, अब उनके पास जो रेमेडी अवेलेबल है कि वो इस सजा को चैलेंज करें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और अंडर सेक्शन 410 सीआरपीसी वो अपनी इस सेंटेंस को चैलेंज करेंगे। जब चैलेंज करेंगे तो उसके साथ एक एप्लीकेशन होती है अंडर सेक्शन 426 सीआरपीसी कि जब तक ये अपील हमारी पेंडिंग है तब तक उस सजा को सस्पेंड कर दिया जाए। ठीक है। और मेरा ख्याल है ये कल ये अपील दायर करेंगे तो परसों के लिए फिक्स हो जाएगी, और इट मे बी पॉसिबल कि परसों उनकी सजा जो है वो हाई कोर्ट सस्पेंड करे और वो बेल पे बाहर आ जाए। अच्छा, क्योंकि 3 साल जो सजा है या कानून की नजर में 7 साल से जो कम सजा होती है उसमें नॉर्मली जो कोर्ट है, एब्सोल्यूट लॉ नहीं है ये, लेकिन नॉर्मली जो कोर्ट है वो उसको सजा को सस्पेंड कर देती है कि अपील में ऑफ कोर्स टाइम लगता है, तो टिल द डिसीजन ऑफ द मेन अपील वो कहते हैं जी सजा को सस्पेंड किया जाता है, और अगर उनकी ये सजा सस्पेंड हो जाती है वो फिर बेल पे बाहर आ जाए। ठीक हो गया नवीद मलिक साहब, आपका पॉइंट भी आ गया है। ज़रा हम पब्लिक पोल की बात कर लेते हैं। क्या चेयरमैन पीटीआई को तोशाखाना केस में कानूनी रिलीफ मिल सकता है? 83% कहते हैं जी हाँ मिल सकता है, जबकि 17% इसकी नफी कर रहे हैं। एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। बढ़ेंगे अपने तीसरे सेशन की जानिब। तीसरे टॉपिक के हवाले से आपको बताएं कि रिजवाना तशद्दुद केस के हवाले से हम बात करेंगे। इसकी अपडेट आपके सामने रखेंगे कि सिविल जज की अहलिया की दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी गई है, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और गिरफ्तारी पर समाअत में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के जज फ़र्रुख फरीद की अदालत में हुई है। इसमें मज़ीद जो है वो इस्तफसार किया गया है जज की जानिब से, और जज साहब ने जो कमेंट्स पास किए हैं उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। अब जानना अपने मेहमानों से ये चाहेंगे कि उनको क्या लगता है, क्या रिजवाना को जो है वो इंसाफ मिल पाएगा या नहीं, क्योंकि सजात-ए-तरीन साहब बड़े टाइम से हम ये देख रहे हैं कि ऐसे बहुत सारे केसेस हमारे सामने आते हैं मुख्तलिफ बच्चों के हवाले से। अगर बात की जाए, अब ये एक कमसिन बच्ची का केस है जिस पर तशद्दुद किया गया और इसमें जो है वो इंसाफ देने वाले ही मुलविस नज़र आ रहे हैं, उनके घर वाले मुलविस नज़र आ रहे हैं। अब गिरफ्तारी हो गई है सोमिया साहिबा की, लेकिन उनके जो बयानात सामने आ रहे हैं उसमें वो कह रही हैं, कभी वो कहती हैं कि मेरे घर से जो है वो बच्ची बिल्कुल ठीक हालत में गई, कभी वो कहती हैं ये बच्ची जो टीवी पे दिखाई जा रही है जिसके हवाले से इतनी तशद्दुद उस पर हुए हैं, ये बच्ची तो मेरे घर पे काम नहीं करती थी। अब ये जो मुख्तलिफ कमेंट्स आ रहे हैं, क्या लग रहा है इनकी बेस पे क्या रिजवाना को हकीकी इंसाफ मिल पाएगा? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ कि बात यह है कि ये तशद्दुद तो हुआ है उस बच्ची पर और तशद्दुद इसी खातून ने किया है। अब वो अपने बचने के मुख्तलिफ रास्ते तलाश कर रही है कि जी मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया। मसाइल ये हैं यहाँ पाकिस्तान में कि जो ताकतवर आदमी हैं, जो बाख्तियार आदमी हैं, जो किसी सीट पे बैठा हुआ है उसको कोई नहीं पूछता। झलमक्सी बलूचिस्तान में एक जगह है, वहाँ पर देखें जागीरदार क्या कर रहे हैं जी। और वहाँ पर लोगों को मतलब वो एक आदमी को मार दिया गया है, उसकी लाश नहीं दफनाने दी जा रही, वहाँ बड़े मसाइल हो रहे हैं। तो जो यहाँ के जो ताकतवर लोग हैं पाकिस्तान में वो ये समझते हैं कि उनके वो कानून से बाला हैं, उनके लिए कोई कानून नहीं है, उनको कोई पकड़ेगा नहीं, वो किसी गिरफ्त में नहीं आएंगे। ये तो मीडिया पे बात आ गई तो ये इतना हो गया, लेकिन जो आपने बात की ना कि इसको इंसाफ, मुझे नहीं लगता कोई इंसाफ मिलेगा। आप देखिएगा उनको गरीब लोग हैं, उन पर बहुत दबाव है। आप पिछले दिनों में उसकी वालदा से भी मिला था तो उससे भी बात हुई तो उसने कहा कि हमारे पे बड़ा दबाव है, हमें कह रहे हैं कि जी पैसे ले लें और सुलह कर लें। गरीब आदमी है, ज़ाहिर पैसा उसकी ज़रूरत होता है। तो आप देखिएगा कि आने वाले कुछ और चंद हफ्तों में जैसे ये मीडिया में कोई और चीज़ आ जाएगी और ये केस ज़रा पीछे पस मंज़र में जाएगा तो पैसे वैसे दे के ये सुलह कर लेंगे, किसी को कोई इंसाफ नहीं मिलेगा, ना कोई सज़ा मिलेगी। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। अब्दुल्ला गुल साहब, आपको क्या लगता है रिजवाना जैसे केसेस की रोकथाम कैसे मुमकिन है? इसमें हुकूमती किरदार को कितना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए? हुकूमती किरदार से पहले तो इंसानी किरदार को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि ये बड़ी मजहब से दूरी है, अखलाकियात मशरकी रवायात से दूरी है। ये जो जनूबी पंजाब के अंदर बाकायदा मुलाजमीन को बांध करके उनके जेल नजर आते थे, इसी तरीके से बलूचिस्तान के अंदर अभी आपको याद है कि बहुत सारे इस किस्म के वाकयात आए और बाकायदा एक सिटी मिनिस्टर के घर पे
जो है उनको छापा मारना पड़ा। अभी ये हालिया की बात कुछ अर्सा पहले, और प्राइवेट जेल बनाए हुए थे, लोगों के ऊपर कुत्ते छोड़ दिए जाते हैं, अल्लाह माफी दे, बहुत जुल्म होता है। और ये कोई पहली दफा नहीं, इसी तरीके से छोटी बच्चियों के लिए बाकायदा जो है वो वडेरों पे रिश्ते आ जाते हैं और उनको जबरदस्ती, क्योंकि कुरान मजीद घर भेज दी जाती है, जिसका मतलब है कि अब वडेरा साईं की जो है इसको दुल्हन बनना पड़ेगा। वडेरा साईं बेशक 80 साल का है, बच्ची जो है वो बेशक 13 साल की है, लेकिन अब तो वो गई, क्योंकि ये तो ऐसे बड़े ही जालमाना, इसके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई जो है, जब तक कि आप ठीक हो गया किसी को अब्दुल्ला गुल साहब, आपका सरेआम पॉइंट जो आ है गया, कोड़े हमारे नहीं पास वक्त लगाएंगे। मुख्तसर है, हम नवीद मलिक साहब की जानिब भी बढ़ना चाह रहे हैं। सर, क्या लग रहा है आपको, इंसाफ मिल पाएगा या नहीं? क्योंकि जब हम बात करते हैं हुकूमती किरदार की या फिर कानून इसमें कब हरकत आएगा, तो कानूनी तकाजे क्या हैं, ज़रा आप बता दीजिए, लेकिन वक्त हमारे पास मुख्तसर है। देखिए, विद ड्यू रिस्पेक्ट, इस हवाले से मेरी जो राय है वो थोड़ी सी डिफरेंट है कि इससे पहले एक इसी तरह के वाक़े को बुनियाद बनाकर हमारा एक बड़े ही मेहनती और काबिल जज थे राजा खुर्रम अली खान साहब, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब थे। हालांकि उनका ताल्लुक भी नहीं था, लेकिन वो ना सिर्फ अपनी नौकरी से गए बल्कि अपनी वकालत से भी गए, और उनको 2 साल सजा भी उनको बर्दाश्त करनी पड़ी, और ये उसी तरह का वाक़या दोहराया गया। सही। इस हवाले से सबसे पहले अगर तो वो मुलव्वस है तो फिर तो इसमें कोई शक नहीं है कि उनको सख्त से सख्त सजा सिर्फ मिलनी एक जुमले चाहिए। में आपसे जानना चाहूंगी, क्या रिजवाना को इंसाफ मिल पाएगा? जी बिल्कुल, क्यों नहीं इंसाफ मिल जाएगा, अदालतें आजाद है, अदालतें इंसाफ देंगी। ठीक हो गया सर, मेरे पास वक्त मुख्तसर है। जी सर, ओके, फरमा दीजिए। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे अपने तमाम मेहमानों का, जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्जिए से आगाह किया। पब्लिक पोल की बात कर लेते हैं, क्या रिजवाना को जल्द इंसाफ मिल पाएगा या नहीं? सिर्फ 12% को लगता है कि इंसाफ मिल पाएगा, लेकिन 88% जो है वो इसकी नफी कर रहे हैं। एक मरतबा फिर से अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे और नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह के बाद।